ओए होए होए, जून जुलाई की छुट्टियां हैं। अच्छा वैसे तो मार्च से ही शुरू हो जानी चाहिए थी जून जुलाई की छुट्टियां। अच्छा सोचे 4-5-6 महीने छुट्टियां देते, फिर कहते हैं सब जून जुलाई की छुट्टियां। मार्च से जुलाई तक जून जुलाई की छुट्टियां। क्या हो रहा है? जब गर्मी हो सकती है तो छुट्टियां नहीं हो सकती। मुझे ये ना समझे कि मैं ये लाफ्टर थेरेपी है बेसिकली, ये वो मिफ्ता इस्माइल वाली। हाँ क्या याद दिला दिया आपने। तो ये बात है। तो गर्मियों की छुट्टियां उरूज पे हैं। मैंने जून जुलाई की नहीं कहना, मेरा फिर हासा निकलना है। अच्छा लोग जो हैं वो गिलगित बल्तिस्तान, नारान कागाम, कलाम, स्वात और कोई कश्मीर जा रहा है और हम यहाँ बैठे हैं जो अफोर्ड कर सकते हैं, जो अफोर्ड कर सकते हैं। पाकिस्तान ज़ाहिर है कि बिलाशुबा बहुत खूबसूरत है, घूमें फिरें, फ्रेश हों। और ज़रा से आप 6 से 7 दिन की भी अगर छुट्टी करते हैं तो आपका जहन बहुत ही मतलब एक तरह से फ्रेश फील करता है। कभी जस्ट मतलब डे ट्रिप भी आपके लिए इतना अच्छा साबित होता है कि आप अपने आप को एक तरीके से कट ऑफ करते हैं। जो आपके दूसरे जो प्रोफेशनल जितने भी प्रेशर्स आप ले रहे होते हैं उनको एक दिन भी अगर आप उनसे ज़रा दूर चले जाएं आप फ्रेश फील करते हैं। और फिर जब आप वापस काम पर आते हैं तो आप एक नए अज़्म के साथ, आप एक नई एनर्जी के साथ और नई पॉजिटिविटी के साथ आते हैं, विच इज़ गुड। अच्छा आप लोग अगर प्लान कर रहे हैं, क्योंकि ऑफ कोर्स बच्चे आई एम श्योर आप लोगों की ज़िद कर रहे होंगे कि हमने जाना गर्मियों की छुट्टियों पर, तो प्लीज़ जिस भी इलाके का आप प्लान करें पहले एक हेल्पलाइन है जो है 1422। इस नंबर पे कॉल करके ज़रूर जाने कि अच्छा जी बताएं कि अगले वीक में पूरा मौसम कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, आया हम जिस इलाके में आना चाह रहे हैं वहाँ पर ट्रैफिक का इशू तो नहीं होगा, क्या हम अपनी गाड़ी लेकर आ सकते हैं, क्या जिस होटल में हम रहना चाहते हैं या जितने भी यहाँ पर होटल्स हैं वो ओवरली बुक तो नहीं होंगे। तो ये तमाम तो छोटी छोटी चुनिंदा इन्फॉर्मेशन है ना, ये आपको अपने पास जमा करनी है। और साथ में खुदा ना खास्ता गॉड फॉरबिड अगर कोई ऐसी मुश्किल सूरत हाल आ जाती है, कोई नागहानी वाक़या पेश आ जाता है, अल्लाह ने करे कोई एक्सीडेंट हो जाए या कुछ भी ऐसी चीज़ हो, आप कहीं स्टक अप हो जाए, तो देयर इज़ अनदर नंबर विच इज़ 1700। इस हेल्पलाइन पे भी कॉल करके आप मदद ले सकते हैं। है कि आप ये देख लें कि न सिर्फ ये कि हम ज़ुबानी आपको बता रहे हैं बल्कि उसके साथ साथ हमारी साइट पे जो है वो एहतियाती तदाबीर आप देख भी सकते हैं कि क्या क्या चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ों का, जैसे घर से आप निकलते हैं ना भाई, आप गाड़ी लेके निकलते हैं तो कितना ख्याल रखना होता है कि जी आप उसका पानी चेक कर लें, बैटरी चेक कर लें, टायर प्रेशर चेक कर लें, फ्यूल चेक कर लें। छोटी छोटी चीज़ें जब आप चेक करते हैं ना तो आपका रास्ता सफ़र, और जब आप लॉन्ग रूट पे जाते हैं, फैमिलीज़ के साथ जाते हैं, तो ऐसे में भी आपको एहतियाती तदाबीर रखनी चाहिए ताकि ना खुद मसला हो आपको, ना फिर दूसरों के लिए मसला बने। तो फिर ज़ाहिर है कि ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं, तो इस पर ज़रा हम बात कर लेते हैं कि किस तरह से सयाहों को मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, किस तरह से खुद बचा सकते हैं और हुकूमत किस तरह से उनको सपोर्ट कर सकती है। तो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं तर्जुमान PDMA खैबर पख्तूनख्वा तैमूर अली साहब, हमारे खब्बे पास से हमारे साथ बराह रास्त इस वक्त मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया तैमूर साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। ये ज़रा बताइएगा कि सयाहों का रश मुताल्लिका इलाकों का जिनका हमने तज़किरा किया, ज़ाहिर है कि मौसम गर्मा की तातीलात हैं तो ऐसे में रश बढ़ा रहा है, फैमिलीज़ के साथ भी होते हैं, तो कुछ चीज़ें तो हमने बयान कर दी। आपका रोज़ वास्ता पड़ता होगा इस तरह की चीज़ों से और आप ट्रेंड भी हैं डिज़ास्टर मैनेजमेंट में, तो क्या आपकी सजेशन होगी कि क्या एहतियातें वो कर सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत शुक्रिया लाइन पे लेने के लिए। इस तरह है कि खैबर पख्तूनख्वा जहाँ पर अल्लाह कुदरत की तरफ से बहुत सारे हसीन वादियाँ हैं, इसी तरह अगर आप देखें तो गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा मुसलसल सयाहत को फ़रोग़ देने के लिए इक़दाम उठा रही है। अगर आप देखें गुज़श्ता कुछ अरसे में तो हमारी सयाह हमारे इलाकों में बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, और चूँकि गर्मियों की छुट्टियाँ भी हैं जिस तरह आपने कहा, तो वो आ रहे हैं बहुत हमारे पास। अगर हमारी सयाहों से यही गुजारिश है कि जब भी वो इस तरह का कोई प्लान करना चाहें तो प्रॉपर्ली उसको प्लान करें। इस तरह आपने कहा कि 1422 जो हेल्पलाइन है वहाँ पर पहले कॉल करें और उनको बताएं कि हमारे पास क्या ऐसी अवेलेबल चीज़ें होनी चाहिए जब वो अपने साथ लेके जाएं, और रास्तों का हवाले से बताया जाना चाहिए। इसके साथ साथ मौसमी सूरत हाल के बारे में वो ख़ुद को आगाह रहें। अगर आप देखें तो मानसून की बारिशें और मानसून का जो सीज़न आने वाला है, तो जब भी इस तरह के मानसून के सीज़न में आपने देखा होगा कि बारिशें ज़्यादा होती हैं, जबकि मुख्तलिफ़ एरियाज़ में सैलाबी रेले आते हैं, तो हमारी सयाहों से या उन वहाँ के लोकल लोगों से यही गुजारिश होगी
کہ جب بھی اس طرح کے سیلابی ریلے آ رہے ہوں تو وہاں پر آپ گاڑی کو وہاں اس ریلے سے بالکل نہ گزاریں اور وہاں پر آپ انتظار کریں سیف اسپاٹس کا. دیکھیں جیسے گلیشیئر پگھلنے کا بھی آف کورس خطرہ ہے. جب لوگ جائیں گے وہ علاقے جہاں پر پہاڑ ہیں تو وہاں پر گلیشیئر پگھلنے کا بھی ہے. اور اس کے بعد پھر ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ جو حسین آباد میں جو ہوا, تو آپ لوگوں کی طرف سے بھی کیا لوگوں کو پہلے یہ احکامات جاری کر دیے جاتے ہیں کہ یہ وہ ٹائم ہے جس پر آپ لوگ کوشش کریں کہ ان علاقوں کا رخ نہ کریں کیونکہ لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ ہے؟ کچھ آپ لوگوں کی جانب سے لوگوں کو ایسے کچھ میسیجز جاتے ہیں؟ بالکل جی, اس طرح ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کے ایڈوائزری ہمارے پاس آتی ہے محکمہ موسمیات کی طرف سے جس میں لینڈ سلائڈنگ اور بارشوں کا خطرہ ہو, تو ہم تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز کو اور جتنی بھی متعلقہ ادارے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ماس میڈیا کے ذریعے عوام کو یہ بتا دیتے ہیں کہ یہ موجودہ ایکسپیل آنے والا ہے جس کی ڈیوریشن اس ڈیٹ سے اس ڈیٹ تک ہوگی. تو آپ کائنڈلی ان دنوں میں خصوصی احتیاط کریں. پہاڑی علاقوں میں جب بھی جائیں تو وہ جتنی بھی لینڈ سلائڈنگ والے ایریاز ہیں, مطلب اگر آپ دیکھا ہو تو ہمارے ہاں 7 سے 8 اضلاع مونسون کے دوران کافی ونریبل کنسیڈر کیے جاتے ہیں. تو اس ایریاز میں جب بھی جائیں تو وہ پہلے سے ہی موسم کی کلیئرٹی کے حوالے سے وہ اپنے آپ کو اپڈیٹ رکھیں. اس کے ساتھ ساتھ مختلف چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جس کا خیال رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے اگر آپ مطلب لانگ روٹ پہ آنا چاہ رہے ہوں. جس طرح آج کل گرمی کی ایک لہر آئی ہوئی ہے خیبر پختونخوا میں, تو جب بھی کوئی ٹورسٹ یا کوئی عام پبلک باہر نکل رہی ہو ڈائریکٹ دھوپ میں, تو ان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں, ڈائریکٹ دھوپ کی روشنی سے اپنے آپ کو بچائیں, کوئی گیلا کپڑا سر پہ رکھیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی ٹریول کر رہا ہو تو وہ اپنی گاڑی میں فیول اور اس کے ساتھ ساتھ پانی اور انجن میں پانی کا بندوبست کریں. اس کے ساتھ ساتھ ٹائرز میں ہوا, مناسب ٹائرز میں ہوا ہونا بہت ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ جس طرح آپ نے کہا کہ ایڈوائزریز ہو رہی ہوتی ہے, تو ہم اس ایڈوائزری کے دنوں میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز کو بھی بتا دیتے ہیں اور جتنے بھی ہمارے متعلقہ اضلاع ہیں ان کو بھی بتا دیتے ہیں کہ آپ کے ہاں جتنے بھی ٹورسٹ آ رہے ہوں تو ان کو پہلے سے مطلع کریں کہ اس طرح کی سچویشن آ رہی ہے, آپ کائنڈلی جتنی بھی احتیاطی تدابیر ہیں اختیار کریں. لوگوں کا رسپانس کیسا ہوتا ہے؟ ہم نے تو جیسے شیئر کیا کہ جی اگر آپ کو کسی بھی قسم کی معلومات حاصل کرنی ہے ایسی جگہ کے لیے جہاں پر ابھی خیبر پختونخوا میں اگر آپ اپنی ویشنز پلان کریں تو آپ 1422 پہ کال کر کے وہاں کے بارے میں تمام معلومات لے سکتے ہیں, اور 1700 ان کیس کوئی ایمرجنسی ہو جائے. تو لوگوں کا رسپانس کیسا ہے؟ کیا لوگ کال کرتے ہیں, لوگ پوچھتے ہیں؟ جی بالکل, لوگوں کا رسپانس میں اس میں بھی لوگوں کا رسپانس ویری کرتا ہے. کچھ لوگ مطلب جو اپنے آپ جو پراپر ٹریولرز ہو رہے ہوتے ہیں, جو کہ بار بار ٹریول کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ بار بار وہ ہمیں فون کرتے رہے, اپنا راستے کے حوالے سے معلومات لے لیتے ہیں, موسم کے حوالے سے اپڈیٹس لے لیتے ہیں. لیکن بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ مطلب وداؤٹ اینی پلان آ جاتے ہیں, تو پھر اکثر اوقات وہ بھی سٹک ہو جاتے ہیں. سو ہماری ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کی سچویشن آ رہی ہو تو وہ پراپرلی وہ اپنے وزٹ کو پلان کریں. وزٹ کو پلان کرنے سے ان کے لیے بھی سہولیات ہوں گی اور ہمارے لیے بھی. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ٹورسٹ سے ہماری یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے خیبر پختونخوا کو قدرتی حسن سے مالا مال کیا ہے, تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا بھی یہ فرض ہے کہ یہ لوگ جب وہاں پہ جائیں تو وہاں کی خوبصورتی کا خاص خیال رکھیں. یہ نہیں ہے وہ کہ وہاں پہ چھوٹی چھوٹی ایسی باتیں ہوتی ہیں جو کہ مطلب اگر وہ اس کے اوپر عمل نہ کریں تو وہ نقصانات کا بھی پیش خیمہ بن سکتے ہیں اور اس کی خوبصورتی کو بھی خراب کر سکتے ہیں. مطلب اگر خدا نخواستہ کوئی بندہ جاتا ہے کسی بھی ایسی جگہ پہ پہاڑی علاقوں میں اور وہاں پہ وہ آگ وغیرہ لگا لیتا ہے اور آگ کو پوری طرح سے وہ نہیں بجھاتا, تو وہ بھی ایک الارمی سچویشن ہو سکتی ہے. اسی طرح جس طرح میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ سیلابی صورتحال اگر خدا نخواستہ کسی اضلاع میں ہو یا کسی ضلع میں ہو تو ان کو چاہیے کہ وہ بالکل اس کے ایک تو قریب نہ جائے گاڑی میں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ وہاں پہ جا کے سیلفیز بناتے ہیں, تو سیلفیز یا چھوٹی ویڈیوز جو بناتے ہیں وہ بھی نقصان کا پیش خیمہ بنتے ہیں. تو ان لوگوں کو یہ چاہیے کہ ہم سب لوگوں کو چاہیے من حیث القوم کہ ہم قدرتی خوبصورتی کا خیال رکھیں اور وہاں پر گندگی کو اور اپنی ذمہ داری کو احسن طریقے سے. صحیح ہے. جو آپ نے سیلفیز اور ویڈیوز کے حوالے سے بات کی, تو میرے خیال سے لوگ ان تمام مناظر کو جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے قید کرنا چاہتے ہیں کیمرے کی آنکھ سے, لیکن اپنی سیکیورٹی کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے کمپرومائز نہیں کرنا. آپ نے جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ پل کے اوپر کھڑے ہو کے لے رہے ہوتے ہیں سیلفی, تو یہ مت کیجیے گا, اپنی زندگی کو بھی مقدس جانیے. باقاعدہ ایک الگ سے ویڈیوز آتی ہیں کہ اس کے اندر کتنے نقصانات ہوتے ہیں, کتنے لوگ اپنی جان سے چلے جاتے ہیں. بہت شکریہ تیمور علی, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, ترجمان تھے پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی. تو بڑا کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے.